تو سلامتی واسطے بلند تر صلوات صلی اللہ علیہ وسلم دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائیہ فی حاضر ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و نہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینہ حتی تسکنہو ارزق دعوان و تمتعو فیہا طویلہ یا رب محمد و آل محمد. رب صلی علی محمد و آل محمد. برآمد سرکار امام زمان علیہ السلام بلند تر صلوات. نعرہ تکبیر. نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت. نعرہ رسالت. نعرہ حیدری. حسین علیہ السلام بلند تر صلوات. بس تبرکن حاضری. بہت خوبصورت سرکار عباس شہن شادی تعریف مولا زندگی دراز فرما زبار ان مزید تاثیر ہوئے. چار صدر تو میں بھی مجلس پاک دا آغاز کرنا چاہنا. یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے. یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے. پاک عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے. یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے. پاک عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے. اس کی عظمت میں زمانے کو بتاؤں کیسے. باوضو ہو کے بھی چھونے سے ڈر لگتا ہے. اس کی عظمت میں زمانے کو بتاؤں کیسے. باوضو ہو کے بھی چھونے سے ڈر لگتا ہے. اور جمعینا بہت خوبصورت سرکار عباس نے شان بیان کی تھی. میں بھی جناب امیر انیس کو اس وفاد حاصل کرنا نے لکھیا اللہ ارے عباس علمدار کے حملے. اللہ ارے عباس علمدار کے حملے. یاد آنے لگے حیدر کرار کے حملے. اللہ ارے عباس علمدار کے حملے. یاد آنے لگے حیدر کرار کے حملے. فوجیں فقط نہ بھاگی تھی منہ موڑ موڑ کے. دریا بھی ہٹ گیا تھا کنارے کو چھوڑ کے. فوجیں فقط نہ بھاگی تھی منہ موڑ موڑ کے. دریا بھی ہٹ گیا تھا کنارے کو چھوڑ کے. جناب غازی فرمائیں دیں ہم حیدری ہیں ہم میں ہے زور غضنفری. ہم حیدری ہیں ہم میں ہے زور غضنفری. ہم سے ہی آج پا ہے اورنگ صفدری. شعرا ہے ہمارا روم و مصر و عجم میں. رستم کو بھگا دیتے ہیں ایک ہی دم میں. شعرا ہے ہمارا روم و مصر و عجم میں. رستم کو بھگا دیتے ہیں ایک ہی دم میں. باندھا ہے رسی سے دیو کا گلا طاقت ہے ہم میں. گاڑ دیے ہیں دین کے نشان بیر علم میں. جنات کے لشکر سے کئی بار لڑے ہیں. پانی کے لیے آگ میں ہم کود پڑے ہیں. جنات کے لشکر سے بسم اللہ جنات کے لشکر سے کئی بار لڑے ہیں. پانی کے لیے آگ میں ہم کود پڑے ہیں. غازی شہنشاہ فرمائیں ہم وہ ہیں عرش مولا پہ اگر ہمارا. ہم وہ ہیں عرش مولا پہ اگر ہمارا. اور تخت بن داؤد مصلی ہے ہمارا. ہم وہ ہیں عرش مولا پہ اگر ہمارا. اور تخت بن داؤد مصلی ہے ہمارا. حملہ کریں چڑھا کر اگر آستین کو. ہم آسمان سمیت الٹ دیں زمین کو. اگر آستین کو ہم آسمان سمیت الٹ دیں زمین کو. جو غازی حسین شاہ تارو بھائی نے بیان کیتا ہے میں ان سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی. مولا عباس کا تعارف مولا عباس کی زبانی. میں ان سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی. بے سے ابو تراب کی میں حسرت ایک بھی. میں ان سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی. بے سے ابو تراب کی میں حسرت ایک بھی. شامل الف میں ہے ابو طالب کی آگہی. اور سین سے حسن کی سمجھ بوجھ ساتھ بھی. عباس دیکھنے میں فقط میرا نام ہے. دراصل یہ حسین کے لشکر کا نام ہے. عباس دیکھنے میں فقط میرا نام ہے.
دراصل یہ حسین کے لشکر کا نام ہے. ایک سلوات پاؤ آواز بلند آواز. ایک دو شعر قصیدے دے اس سے بات تبر کن ذکر مشائب. ایک سلوات محبت بھری آواز. دشمنِ عباس تو خالق سے نہ کر التجا, رائگاہ ہو جائیں گی نامانگ خالق سے دعا, ساری دنیا ہے خدا کی اور خدا عباس کا. ارے حیدری, ساری دنیا ہے خدا کی اور خدا عباس کا. ایک شعر اس کے بعد ایک بند طالب دعا. فضائل کا جہاں اس دم آیا ہوتا تو کیا ہوتا, زمین پہ اس کے پیروں کا نشاں ہوتا تو کیا ہوتا, خدا کے دین کو مقروض کر ڈالا ہے بچپن میں, علی اصغر زمانے میں جوان ہوتا تو کیا ہوتا. مرملا بے شیر سے نظریں ملاتا کس طرح, نننے سے مجاہد کو ڈراتا کس طرح, آنکھیں تھیں اصغر کی لیکن روب تھا ننی سی قبر کھود کے اصغر کو گاڑ کے. اللہ ذکر پاک دے صدقے اس مصیبت دا خاتمہ, اس کرونا وائرس دا خاتمہ ہوئے. ننی سی قبر کھود کے اصغر کو گاڑ کے شبیر اٹھ کھڑے ہوئے دامن کو جھاڑ کے. بسم اللہ. ننی سی قبر کھود کے اصغر کو گاڑ کے شبیر اٹھ کھڑے ہوئے دامن کو جھاڑ کے, بچہ بچہ تیرا ہر دور کا غالب نکلا, پڑ گیا جب دین پہ وقت ہو اصغر بھی ابو طالب نکلا, پڑ گیا جب دین پہ وقت ہو اصغر بھی ابو طالب نکلا. سرکار میر انیس ایک منظر لکھے کربلا مولا دا, نگینیا دے رنگ تا کو یاد ہیں در نجف دا بھی یاقوت دا بھی. انہیں لکھے یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا, یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا, اس کا جھولا بھی تابوت بنے گا, اس کا جھولا بھی تابوت بنے گا. میں بند پڑھ لگا. ہائی کا دل چوتیاں تے مقتول فقط چھ مادہ ہور ملنے جیا, ہایو تیر چلایا ہاتھ جگار تے آ گیا, مادہ بی بی رو کیا کہ میری حسرت ہائی اے بولیاں بولے تے کیوں ماری ای تیر, جفا دا تے کو
ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਸਾਂ।